अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जब किसी मुसलमान का इंतकाल होता है तो उसके इंतकाल के तीसरे दिन तीजा किया जाता है, और उसके बाद 10वां किया जाता है, 20वां किया जाता है, 40वां किया जाता है, और बरसी भी की जाती है इसाले सवाब की शक्ल में। तो क्या ये तीजा, 10वां, 20वां, 40वां बरसी करना कैसा है, जायज़ है या नाजायज़ है? आज इस मसले पर हम कुछ रोशनी डालते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सबसे पहले हम कुरान मजीद को देखते हैं, क्या इसका सबूत कुरान मजीद में हमें मिलता है? तो अल्लाह तबारक व तआला अपने मुक़द्दस कलाम पाक में इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। आयत करीमा का तर्जुमा क्या है? आयत करीमा का तर्जुमा ये है कि ऐ रब, मुझे बख्श दे और मेरे माँ बाप को बख्श दे और सारे मुसलमानों को बख्श दे उस दिन जिस दिन हिसाब कायम होगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो मालूम क्या हुआ, वफात याफ्ता लोगों के लिए दुआए मग़फ़िरत करना कि अल्लाह तबारक व तआला उनके गुनाहों को माफ़ फरमाए, यह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारका है। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, तो कुरान मजीद से तो हमें ईसाले सवाब का सबूत मिला आयत करीमा के अंदर। अब आइए मैं आपके सामने हदीस पाक पेश कर रहा हूँ। मिशकात शरीफ और बैहक़ी शरीफ की हदीस पाक है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैयत खबर में डूबने वाले शख्स की मिसल होती है जो फरियाद करती है। इस वक्त मैयत अपने माँ बाप, दोस्त, रिश्तेदार की दुआ की मुंतज़िर होती है, और जब उसे यानी मैयत को उनकी दुआ और सवाब पहुंचता है तो उस वक्त मैयत को इनकी भेजी हुई दुआ दुनिया की तमाम चीज़ों से ज़्यादा महबूब होती है, और अल्लाह तबारक व तआला इस दुआ और इसाले सवाब के सदक़े में मैयत पर पहाड़ों की मानिंद रहमतों की बरसात फरमाता है। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, एक आयत और एक हदीस मैंने इसाले सवाब के सबूत के तौर पर पेश कर दी है। यूं तो कई आयतें हैं और बेशुमार अहदीस में इसाले सवाब का सबूत मिलता है, लेकिन वीडियो कहीं तवील ना हो जाए उस डर से मैं सिर्फ एक आयत और एक हदीस पाक मैंने पेश की है। अक्लमंद अगर कोई है, दानिश्वर अगर कोई है, तो उसे यही चीज़ काफ़ी है, लेकिन कोई हड़ धर्म है तो उसके लिए दफ्तर भी रख दिया जाए, वह इनकार कर देगा। अब ये तीजा, 10वां, 20वां, 40वां बरसी क्या है, इसको मैं एक मिसाल के जरिए आपके सामने बात पेश करूंगा। जैसे कुआं है, नदी है, नाला है, दरिया है, समंदर है, ये सब अपनी जगह है, लेकिन इन तमाम चीज़ों में एक चीज़ हकीकत है, वो क्या है? पानी। असल हकीकत पानी है, लेकिन पानी जहां रहता है उस निस्बत की वजह से उस पानी का नाम बदल जाता है। कुएं में रहने वाले पानी को कुआं कहा जाता है, नदी में भी पानी होता है लेकिन नदी में रहता है इसलिए उसे नदी कहा जाता है, दरिया में भी पानी ही होता है उसे दरिया कहा जाता है, और समंदर में भी पानी ही होता है लेकिन उसे समंदर कहा जाता है, और बरसात जो बरसती है वो भी पानी ही होती है लेकिन हम उसे बारिश कहते हैं। तो असल हकीकत पानी है, लेकिन जगह की वजह से उस पानी का नाम तब्दील हो जाता है। और एक मिसाल ये है कि इंसान सुबह का खाना खाता है तो उसे नाश्ता कहते हैं, दोपहर का खाना खाता है तो उसे ज़ोहराना कहते हैं, शाम का खाना खाता है तो खाना ही होता है लेकिन हम उसे इशाइया कहते हैं। तो हकीकत खाना है, लेकिन चूंकि खाने का जो वक्त होता है उस वक्त की निस्बत से सुबह के खाने को हम नाश्ता कहेंगे, दोपहर के खाने को ज़ोहराना कहेंगे, और शाम के खाने को हम इशाइया कहेंगे। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हकीकत में खाना है। इसी तरह मैयत जिस किसी मुसलमान का इंतकाल हो जाता है उसके लिए तीसरे दिन जो इसाले सवाब किया जाता है, दुआए मग़फ़िरत होती है, उसे तीजा कहते हैं। 10वें दिन जो इसाले सवाब होता है उसे 10वां कहते हैं। 20वें दिन जो इसाले सवाब होता है उसे 20वां कहते हैं। 40 दिन के बाद जो फातिहा इसाले सवाब होती है उसे 40वां कहते हैं, और 6 महीने के बाद जो फातिहा होती है उसे शशमाही फातिहा, और साल भर के बाद मरहूम के लिए जो दुआ मग़फ़िरत इसाले सवाब किया जाता है उसे हम बरसी कहते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, लेकिन
کچھ نادان سوال کرتے ہیں. ایک وہابی کی ویڈیو میں نے دیکھی, وہ کہہ رہا ہے کہ کہاں ہے جی یہ تیجا 10واں 20واں 40واں کرنا, کون بولے جی, کہاں لکھے ہوا ہے؟ تو میرے پیارے آقا کے پیارے دیوانوں, کون بولے اور کہاں لکھا ہوا ہے آج میں آپ کو بتاتا ہوں. میرے پیارے آقا کے پیارے دیوانوں, میت کے لیے دعائے مغفرت کرنا اور تعزیت کے لیے دوسرے لوگوں کا آنا, مسلمانوں کا آنا اور اجتماعی دعا کرنا, یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے طریقے سے ثابت ہے. مسلم شریف کی ایک حدیث پاک ہے, جب حضرت معاذ بن مالک رضی اللہ عنہ کا وصال ہوا تو دوسرے یا تیسرے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, صحابہ کرام وہاں پر جمع تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کرام کے ساتھ مل کر دعائے مغفرت فرمائی. حدیث پاک آئی ہے, حدیث پاک میں آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمام حاضرین معاذ بن مالک کے لیے بخشش کی دعا کریں. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, اور انوار ساتیہ صفحے 145 میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے تیسرے اور 7ویں اور 40ویں دن اور 6 ماہ بعد اور سال بھر کے بعد صدقہ دیا. یہی تیجے کی, 10ویں کی, 20ویں کی, 40ویں کی اور برسی کی اصل ہے. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں, تو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ایصال ثواب کیا ہے. ایک اور حدیث, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فرزند حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کے تیسرے دن جب حضرت ابوذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں خشک کھجور اور دودھ میں ملی ہوئی جو کی روٹی لا کر رکھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک اٹھائے اور اس پر 1 مرتبہ سورہ فاتحہ, 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھتے ہیں, اور اس کے بعد اس کا ثواب حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح کو بخش دیتے ہیں. اور حضرت ابوذر سے فرماتے ہیں, اے ابوذر اس کو لے جاؤ اور اپنے لوگوں میں تقسیم کر دو. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, تو یہ تیجے کی اصل ہے. اب تیجے کے لیے تیسرا دن کیوں مقرر کرتے ہیں, لوگ سوال کرتے ہیں. تو علماء ارشاد فرماتے ہیں لوگوں کی سہولت کے لیے. پہلا دن تو کفن دفن میں گزر جاتا ہے, دوسرا دن آرام کے لیے ہوتا ہے, اور تیسرے دن اسی لیے ایصال ثواب کرتے ہیں کہ دور دراز کے کوئی اگر رشتہ دار ہیں جنہوں نے تدفین میں شرکت نہیں کی تو وہ بھی آ جاتے ہیں تعزیت کے لیے. جب کثیر لوگ جمع ہو جاتے ہیں تو وہ سب مل کر دعائیں مغفرت کرتے ہیں اور میت کے لیے ایصال ثواب کرتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی وجہ سے پہاڑوں کے مانند رحمت برساتا ہے میت پر. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, لیکن ایک بات یاد رکھیں, یہ تیجا ہے 10واں 20واں چہلم برسی, یہ مستحب کام ہے. 3 دن کے بعد بھی کرے تو تیجا ہو جاتا ہے, اور 1 دن پہلے بھی کرے تو ہو جاتا ہے. اسی طرح 10واں 10 دن میں کرے تو ہو جاتا ہے, 2-3 دن پہلے کرے بھی تو ہو جاتا ہے. 20واں 20 دن کے بعد بھی کرے تو ہو جاتا ہے, 4-5 دن پہلے بھی کرے تو ہو جاتا ہے. اسی طرح 40واں 40 دن کے بعد بھی کرے تو 40واں ہی ہوتا ہے, 1 مہینے کے بعد بھی کرتے ہیں تو 40واں ہوتا ہے. اسی طرح برسی 12 مہینہ گزرنے کے بعد کرے تو برسی ہوتی ہے, لیکن 1 مہینہ 2 مہینے پہلے بھی کرتے ہیں تو وہ برسی ہی ہوتی ہے. تو میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, کھانا کھلانا اسلام میں بہترین کام ہے, اور ہم تیجا 10واں 20واں 40واں برسی کے بہانے ہم غریبوں میں مسکینوں میں کھانا کھلاتے ہیں, تو یہ بہت بہترین کام ہے. اس کام کو روکنے والا جاہل اور گمراہ ہے. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, تو تیجا کرنا, 10واں کرنا, 20واں کرنا, 40واں کرنا, برسی کرنا, یہ مستحب کام ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس ایصال ثواب کی وجہ سے, دعائے مغفرت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ مرحوم کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, تو آخر میں آپ تمامی حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ میرے چینل محمد حفیظ احمد خان رضوی کو آپ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں, تاکہ میری جانب سے جو بھی ویڈیو یوٹیوب پہ اپلوڈ ہوتی ہے سب سے پہلے اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. اور میرے ویڈیو اگر آپ کو پسند آ رہے ہیں تو اس کو لائک کرنے کے علاوہ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار ضرور فرمائیں. میں آپ کے کمنٹس کے مطابق اچھی سے اچھی ویڈیو بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ ہمیں عشق رسول میں جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرمائے, رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے, خاتمہ فرمائے تو ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.